अस्सलामुअलैकुम। इंसान और ज़मीन की हुकूमत किस्त नंबर 25 लेकर हाजिर हूँ। जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और 24 किस्तों का पीछे रिव्यू कर सकते हैं। आपको बहुत तफसीली बताया गया है हर किस्त में अल्लाह ताला ने इंसान और ज़मीन की हुकूमत कैसे बनाई। ठीक है, और अब किस्त नंबर 25 शुरू करती हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्का वापस तशरीफ़ ले गए, लेकिन आप हर साल मक्का शरीफ से अपने वालिद की ज़ियारत को शाम में जाते। हज़रत इस्माईल और हज़रत इसहाक़ और दूसरे भाइयों से मिलकर फिर मक्का तशरीफ़ लाते। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम खुदा के बरगुज़ीदा पैगम्बर थे। आपको अरबो हिजाज़, यमन और हिजर मौत के लिए मबूस किया गया था। आपने अपने वालिद अबुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दी हुई तालीमात पर पूरा अपना तबलीग जारी रखा। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की मादी ज़बान किप्ती और पिदरी ज़बान अबरानी थी। इसके अलावा आप अरबी ज़बान पर भी मुकम्मल अबूर रखते थे। दीन इब्राहीम की तबलीग और इशाअत के लिए इन ज़बानों में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की महारत बहुत कारगर साबित हुई। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी कबीला बनी जराम की एक लड़की से हुई और आपकी बीवी मक्का की शरीफों में से थी। रिवायत में है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी के बाद एक बार आपकी वालिद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपसे मिलने मक्का तशरीफ़ लाए तो जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम घर नहीं थे। आपकी बीवी घर थी, लेकिन वो अनजान थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। आपने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का पूछा तो कहा कि घर नहीं है, कहीं गए हुए हैं। बाद इसके आपने घर के हालात के बारे में पूछा तो कहने लगी बुरे हालात हैं। इस्माईल काम करते नहीं, बस गुजारे लायक ही कमाते हैं, बाकी वक्त अल्लाह की राह में लगे रहते हैं। इसी तरह हालात का रोना रोती रही। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खाने पीने का पूछा। थोड़ी देर बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठकर जाने लगे तो बीबी से कहा कि जब इस्माईल आए तो उन्हें मेरा पैगाम देना कि घर तो खूबसूरत है, लेकिन दहलीज़ अच्छी नहीं है, तो इसे चाहिए कि दहलीज़ बदल ले। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वापस आए तो फरमाया कि मुझे यूँ लगता है जैसे मेरे वालिद आए थे, कि इनकी खुशबू अपने घर में पाता हूँ। बीबी से इस बारे में इस्तफसार किया तो लापरवाही से कहने लगी, हाँ, एक बुज़ुर्ग आए तो थे, पूछा कुछ बात हुई? कहा, हाँ, घर के हालात के बारे में पूछा, सो मैंने बता दिया कि गुजारा मुश्किल होता है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि उनकी खातिर कोई खिदमत की? औरत ने कहा, कहाँ से करती, घर में कुछ होता तो करती। आपने फिर पूछा, अच्छा, कोई पैगाम तो दिया होगा? बीबी ने जवाब दिया कि हाँ, इतना कह गए हैं कि जब आप आएँ तो उनको इनका पैगाम दे दूँ कि घर तो अच्छा है, खूबसूरत है, बस ज़रा दहलीज़ अच्छी नहीं है, बेकार है, इसे बदल डालो। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो मेरे वालिद इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे और तुम्हारी तंगदिली और नाशुक्री की वजह से हुक्म दे गए हैं कि तुम्हें तलाक दे दूँ। सो इनका हुक्म मानना मेरे लिए लाजिम है। और अपनी इसी बीबी को तलाक दे दी और दूसरी जगह शादी की, और वो नेक औरत थी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोबारा आए तो घर में दूसरी औरत थी। उन्होंने आपकी खूब खातिरदारी की और इज़्ज़त एहतराम से नवाजा और हालात पूछने पर सब्र और शुक्र का मुजाहरा करते हुए फरमाया कि अल्लाह का शुक्र है, वो नमाज रहा है। बोले, हम इसकी नेमतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते। आपने फरमाया, इस्माईल आएँ तो इन्हें पैगाम देना कि जितना खूबसूरत घर है इतनी ही खूबसूरत दहलीज़ है, तो इसे थामे रखो और दूर ना करना खुद से, वल्लाह आलम, अल्लाह जानता है। और इसी बीबी से आपके 12 बेटे तौलीद हुए। एक रोज़ अल्लाह की जानिब से आपको मगरिब की तरफ जाने और वहाँ के बुत परस्तों के खुदा की तरफ बुलाने का हुक्म दिया। आप 50 बरस तक वहाँ तबलीग करते रहे, यहाँ तक कि तमाम बुत परस्त मुसलमान हो गए। रवायत में है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने एक आदमी से वादा किया कि जब तक आवे में इस जगह पर खड़ा हूँ, चुनाचे वो आदमी चला गया और भूल गया। आप वहाँ इंतज़ार फरमा रहे थे। बाद एक बरस इस मकाम से गुज़रा तो देखा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम इसी जगह इसके मुंतज़िर खड़े हैं। चुनाचे कुरान में आपको सादिक और वादुल सादिक फरमाया गया है। अरशाद बारी है,
اور یاد کرو کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کو کہ وہ تھا وعدے کا سچا اور تھا رسول نبی اور حکم کرتا اپنے گھر والوں کو صلاۃ و زکوٰۃ کا اور تھا اپنے رب کے پاس پسندیدہ۔ اور اپنی عمر 130 برس کی ہوئی اور آخر عمر تک مکہ میں رہے اور بعضوں کے مطابق آخری عمر میں مکہ سے شام تشریف لے گئے۔ دیکھا حضرت اسحاق علیہ السلام کو نبینا 2 بیٹے ان سے تولید ہوئے، ایس علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایک بیٹی تھی، نام اس کا تسمیہ تھا، اسے حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت ایس کے ساتھ بیاہ دیا گیا۔ حضرت اسحاق کو وصیت کر کے پھر مکہ تشریف لے گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بیٹوں میں سے 2 بڑے بیٹے بنایوت اور کیدار بہت مشہور ہیں، ان کا ذکر توریت میں بھی کثرت سے پایا جاتا ہے۔ عرب مورخین بھی ان کی تفصیلات پر روشنی ڈالتے ہیں۔ بنایوت کی نسل اصحاب الحجر کہلائی اور کیدار کی نسل اصحاب الراس کے نام سے مشہور ہوئی۔ کیدار کی اولاد خاص مکہ میں رہی اور اسی سلسلہ نسب میں نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا۔ حضرت اسماعیل سیدنا علیہ الصلوۃ والسلام کے جدہ اعلیٰ تھے۔ آپ علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کم و بیش 3000 سال قبل پیدا ہوئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے 137 برس کی عمر میں انتقال فرمایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا مدفن کعبہ شریف میں مضبع اور حجر اسود کے درمیان بتایا جاتا ہے۔ اسی مقام سے متعلق روایت ہے کہ آپ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ حضرت بی بی ہاجرہ یہیں مدفون ہیں۔ انتقال کے وقت تک حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد اور نسل کا سلسلہ حجاز، شام، عراق، فلسطین اور مصر تک پھیل گیا تھا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے تھے اور اپنے بھائی حضرت اسماعیل علیہ السلام سے 13 سال چھوٹے تھے۔ ان کی شادی رفقہ بنت بتول سے ہوئی۔ ان کے ہاں 2 بیٹے پیدا ہوئے، ایک کا نام اسو تھا جسے اہل عرب ایس کہتے تھے اور وہ رومیوں کا جد امجد ہے، اور دوسرے بیٹے کا نام یعقوب رکھا گیا، انہی کا نام اسرائیل بھی ہے اور اسی وجہ سے ان کی اولاد بنی اسرائیل کہلائی۔ کہتے ہیں پلوٹا بیٹا یعنی کہ سب سے بڑا بیٹا ہونے کی وجہ سے حضرت اسحاق علیہ السلام اسو سے زیادہ محبت رکھتے تھے اور رفقا کو حضرت یعقوب علیہ السلام سے زیادہ محبت تھی کیونکہ وہ چھوٹے تھے، اور دوسرا وہ حضرت اسحاق علیہ السلام کا شکار کر کے گوشت کھاتے تھے۔ جب حضرت اسحاق علیہ السلام بوڑھے ہو گئے تو ان کی نظر کمزور ہو گئی۔ ایک دن انہوں نے اپنے بیٹے اسو سے کہا کہ کوئی جانور شکار کر کے انہیں اس کا گوشت کھلائیں تو وہ اس کے حق میں دعا کریں گے۔ حضرت اسو شکار کے لیے نکل گیا تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی والدہ نے انہیں اپنی بکریوں میں سے کسی کو ذبح کر کے گوشت بنا کر کھلانے کا مشورہ دیا اور جلدی کرنے کو کہا تاکہ حضرت اسحاق علیہ السلام سے دعا لے سکیں۔ تب حضرت یعقوب علیہ السلام نے والدہ کے کہنے پر اپنی بکریوں میں سے ایک اچھی بکری ذبح کی اور اپنے والد کا پسندیدہ کھانا تیار کیا اور بھائی کے آنے سے پہلے والد کو پیش کر دیا۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کھانا کھا چکے تو آپ کی بیوی نے کہا کھانا کھلانے والے کو دعا دیجیے۔ چنانچہ حضرت اسحاق علیہ السلام نے دعا فرمائی، میرے جس بیٹے نے مجھے کھانا کھلایا اللہ کرے وہ اپنے بھائیوں سے زیادہ معزز ہو، وہ ان کا اور بعد والی قوموں کا سردار ہو اور اس کے رزق اور اولاد میں اضافہ ہو۔ چونکہ آپ کی نظر کمزور تھی سو نہ دے سکے کہ کھانا کھلانے والا کون تھا۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام دعا لے کر چلے گئے تو اسحاق علیہ السلام بھی والد کے حکم کے مطابق کھانا لے کر حاضر ہوا۔ جب اسے پتہ چلا کہ یعقوب علیہ السلام پہلے ہی آ چکے تھے اور دعا لے چکے تھے تو انہیں یعقوب علیہ السلام پر غصہ آیا۔ وہ سوچنے لگا کہ والد کی وفات کے بعد بھائی کو مار ڈالے گا، لیکن حضرت اسحاق علیہ السلام نے اسو کو منع کہ ایسا تو نہ کرنا، میں تجھے بھی دعا دیتا ہوں تجھے اور تیری اولاد کو زرخیز ملے، رزق اور پھلوں میں اضافہ ہو اور تیری نسل سے بہت مخلوق پیدا ہو۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کی وفات کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کی والدہ کو ڈر تھا کہ اسو انہیں نقصان نہ پہنچا دے، اس لیے انہوں نے یعقوب علیہ السلام کو لازبان کے پاس حران کے علاقے میں بھیج دیا جہاں ان کے ماموں تھے
اور یہ نصیحت بھی کی کہ ان کی بیٹیوں میں سے کسی سے شادی کر لیں۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے ماموں کے پاس پہنچے تو ان کی 2 بیٹیاں تھیں، بڑی کا نام لیا اور چھوٹی کا نام رحیل۔ انہیں رحیل زیادہ پسند تھی۔ انہوں نے اس کی شادی کی خواہش ظاہر کی اور باقی وصیت بیان فرمائی کہ وہ بھی ایسا چاہتے تھے۔ تب ان کے ماموں نے پوچھا کہ تم اس کا حق دین کیسے دو گے جب کہ تمہارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ ان کی بکریاں چرائیں گے اور ایک مدت تک جب مزدوری حق مہر کے برابر ہوئی تو شادی کریں گے۔ تب ان کے ماموں بھی ان کا رشتہ منظور کر لیا اور شرط رکھی کہ اس کے آپ 7 سال تک ان کے بکریاں چراتے رہے۔ 7 سال گزرے تو ماموں نے انہیں لیا سے شادی کرنے کے لیے کہا کیونکہ وہ بڑی تھی، وہ اور اس کے ہوتے ہوئے چھوٹی بیٹی کی شادی نہیں کر سکتے، اور کہا اگر حضرت یعقوب علیہ السلام رحیل سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو لیا سے نکاح کر لیں، مزید 7 سال ان کی خدمت کریں گے۔ تو قسط نمبر 24 آپ کے سامنے میں نے حاضر کر دی۔ یہ تھا پورا پوائنٹ، اور اگر آپ کو میری یہ قسط پسند آئی ہو تو اچھا سا کمنٹ کرتے ضرور جائیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی قسط لے کر پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔